بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آج میں ماجی کے لذیذ کھانے میں یہ سٹرابری کا جوس بنا رہی ہوں یہ میں نے سٹرابری لے لی ہیں اور یہ میں نے دودھ لے لیا ہے اور یہ جو ہے چینی یہ میں نے ایک باؤ کے قریب لے لی ہے یہ میں نے گرائنڈر میں بھی دیکھیں یہ سٹرابری ڈال دی ہے اور یہ میں نے برف لے لیا ہے اسے برف کو لے کر اسے کوٹ لیا ہے اب میں سٹرابری جو ہے اس کا جوس بناؤں گی آپ یہ دیکھیں یہ میں نے سٹرابری لے لی ہے گرائنڈر کے اندر ڈال دی ہے اور یہ میں نے اس کے اندر دودھ ڈال دیا ہے اب میں اس کو کروں گی گرائنڈر ہو گئی ہے اب یہ دیکھیں اب میں اس کے اندر یہ چینی برف کے ٹکڑے ڈال رہی ہوں یہ برف کے کیوبس ہیں یہ ڈال رہی ہوں یہ دیکھیں اب یہ سٹرابری کا جوس بہت طاقت دیتا ہے اس کو پینے سے جو کمزور ہیں اور وہ پئیں تو انہیں اور زیادہ صحت ہوتی ہے یہ دیکھیں یہ سٹرابری کا شربت تیار ہو چکا ہے اب میں اس کو یہ دیکھیں گلاس میں ڈال کر دکھاؤں گی یہ دیکھیں یہ سٹرابری کا شربت تیار ہے میں نے ماجی کے لذیذ کھانے میں یہ سٹرابری کا شربت بنایا ہے آپ لوگ بھی بنائیے گا پیجیے گا اور آپ کو ماجی کے لذیذ کھانے میں میری یہ شربت بنانا کی ریسیپی پسند آئے تو آپ لوگ لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں اور اپنا خیال رکھیے گا اپنا خیال رکھیے گا اور اگلی ریسیپی کے ساتھ میں دوبارہ حاضر ہوں گی تب تک کے لیے اللہ حافظ